अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुड़िया नूरीन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल प्लान बी। आज के व्लॉग में बात करेंगे ईरान और इसराइल के दरमियान बिगड़ती हुई सूरत-ए-हाल के हवाले से। ख्वाजा आसिफ साहब जब भी कोई स्टेटमेंट देते हैं वो इतनी कंट्रोवर्शियल क्यों हो जाती है, खबरों की ज़िन्नत क्यों बन जाती है, इस पर भी तबसरा करेंगे। और कुछ बात करेंगे खान साहब की कैद तन्हाई के हवाले से, और पंजाब हुकूमत कौन सा एक नया कानून लेके आ रही है। उसके अलावा एक न्यू डॉन ऑफ डेवलपमेंट के नाम से जो मुहिम चलाई जा रही है, उस हवाले से क्या तफसीलात है, इस पर भी बात करेंगे आज के व्लॉग में। लेकिन बात का आगाज़ करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको वीडियो पसंद आती है इसे लाइक एंड शेयर भी करें और बेल आइकन का बटन प्रेस कर दें ताकि कोई भी अपडेट हो वो बर वक्त आप तक पहुंच सके और आप मुझे अपनी राय से जो है आगाह कर सके। और मैं डेफिनेटली आप लोग कोई भी राय देते हैं उसको मैं कंसीडर करती हूँ, और उस कुछ भी कमेंट करते हैं मैं उसको लाजमी पढ़ती हूँ और कोशिश करती हूँ कि अपने अपने अंदर कुछ इम्प्रूवमेंट ला सकूँ आप लोगों की गाइडेंस के साथ। तो व्लॉग के हवाले से अगर तफसीली बात अब करेंगे, व्लॉग में होने वाली आलमी सूरत हाल और मुल्की सूरत हाल के हवाले से, तो ईरान की सूरत हाल जो है वो कुछ इस तरह से रिपोर्ट की जा रही है कि इसराइली हमलों के जवाबी वार में ईरान की जानिब से भी भरपूर जो है मुजाहरा किया गया है। ईरान ने भी इसराइल को खासा जो है डैमेज पहुँचाया। इस हवाले से अगर बात की जाए तो इसराइल जो है वो ज़्यादातर मकामात के हवाले से जो है तफसीलात दे नहीं रहा, उन मकामात पे जाने की इजाज़त नहीं दे रहा। लेकिन आपको पता है कि सोशल मीडिया का दौर है, यहाँ कोई चीज़ छुपती तो है नहीं। तो बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो सोशल मीडिया के थ्रू और इंटरनेशनल मीडिया के थ्रू जो है हम तक पहुँच रही हैं, जिसमें प्रॉपर हम वो इमेजेस देख सकते हैं कि ईरानी जॉबी वार के नतीजे में इसराइल के साथ क्या सलूक हुआ है और वहाँ की सिचुएशन क्या है, और उस हवाले से उनकी कितना डैमेज हो चुका है, कितना नुकसान जो हो चुका है, उसके हवाले से काफ़ी जो है सूरत हाल काफ़ी उनके उस साइड पर भी ख़राब नज़र आ रही है। और ये सिलसिला कब से शुरू हुआ, इसको मोर देन 24 आवर्स हो चुके हैं, और इस हवाले से दोनों जानिब जो है काफ़ी नुकसान हुए हैं। अगर बात की जाए ईरान के नुकसान के हवाले से तो एक फहरिस्त जारी की गई है जिसमें ईरान की ख़ास शख्सियात के हवाले से मेंशन किया गया है जो इस जंग के दौरान जो है शहीद हो चुके हैं, जिनमें सबसे पहले जनरल मोहम्मद हुसैन बाकरी साहब हैं जो कि ईरान आर्मी चीफ थे। वो इस फ़ाइट में इस कशीदगी में तसादुम में जो है वो शहीद हो चुके हैं। उसके अलावा जनरल हुसैन सलामी साहब हैं, मेजर जनरल गुलाम अली राशिद साहब हैं जो कमांडर ईरान आर्मी है। देयर आर लाइक अ बिग लिस्ट जो मेरे पास है जिसमें डिफरेंट नाम मेंशन किए गए हैं जो जामे शहादत नोश फरमा चुके हैं। इस हवाले से अगर बात की जाए तो यकीनी तौर पे ईरान के लिए काफ़ी मुश्किल सिचुएशन है, लेकिन आलमी सतह पे ईरान को जो भरपूर सपोर्ट हासिल है वो भी एक बहुत बड़ी कामयाबी है ईरान की। बहुत से ममालिक जिसमें पाकिस्तान सरफहरिस्त है, उसके अलावा चाइना जो है भरपूर जो है अपना ताउन कर रहा है ईरान के साथ अपनी सपोर्ट के लिए। उन्होंने उन्हें खुली जो है ऑफ़र की है चीन की जानिब से ईरान को की गई है। इसके अलावा हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब ने ईरानी सदर को कॉल किया और अपनी जो है ये सारी सिचुएशन इसराइल की जो जारी है तो उसको कंडेम किया और ईरान के साथ अपना भरपूर जो है ताउन है उसका इजहार किया है। और इस हवाले से अगर फर्दर बात की जाए तो देखा जा रहा है कि अभी इसराइल जो है एक्सपोज हो चुका है वर्ल्ड वाइड, और उस हवाले से लोग उसकी जारियत को जांचते हुए तनकीद कर रहे हैं कि ये इंतहाई गैर इंसानी अमल है। और अक़वाम मुत्तहिदा की जो रूल्स एंड रेगुलेशंस है उस हवाले से भी बात की जाए तो इसराइल की जानिब से उसकी वायलेशन की गई है, इंसानी कवानीन की जो है खिलाफ वर्जी कर रहा है इसराइल। इस हवाले से अगर ईरान हुकूमत की जानिब से रिस्पॉन्स देखा जाए तो वो तो भरपूर था ही। उसके अलावा उन्होंने दीगर वो ममालिक जो इसराइल को सपोर्ट करे उनको भी वाज़ेह कर दिया कि इसराइल के जो सहूलतकार हैं और सहूलतकार उन पर भी ज़मीन जो है तंग कर दी जाएगी। बड़े दलेरी वाले ये जुमला है यकीनी तौर पे ऐसी सिचुएशन में जहां आप देख रहे हैं कि आपके आर्मी चीफ जो हैं वो शहीद हो चुके हैं। एक बड़ा जो है बड़ी बड़ी अहम शख्सियात जो हैं वो इसमें जो है वो अपनी जान से हाथ धो बैठे हैं। तो ऐसी सूरत में भी इतना डट जाना और अपने मुल्क के दिफा के लिए और दीन इस्लाम के दिफा के लिए डट जाना और किसी तोड़ ना झुकना और इतना जिगर रखते हुए ये बात करना कि ना सिर्फ इसराइल बल्कि उसके सहूलतकारों के लिए भी ज़मीन जो है उसे तंग कर दिया जाएगा, मैं समझती हूँ कि बहुत ही बहादुरी का ये एक अमल है। जो ऐसी सिचुएशन है जिस पे बहुत ही ज़्यादा जो है इसराइल को जो है मुंह की खानी पड़ रही है।
यकीनी तौर पे भारत और इसराइल का जो गठजोड़ है वो खित्ते के लिए भी इंतहाई ख़तरनाक है। ऐसी सूरत में पाकिस्तान यकीनी तौर पे ईरान को इसराइल की जारहियत के ख़िलाफ़ तोड़ टोक पैगाम में बता चुका है कि हम आपके साथ हैं, और यकीनी तौर पे हम जिस तरह की अभी आपको सपोर्ट होगी, मॉरल या कुछ भी सपोर्ट होगी, वो डेफिनेटली पाकिस्तान उस सपोर्ट को प्रोवाइड करेगा। ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दीगर ममालिक, सऊदी अरेबिया, टर्की, पाकिस्तान, एज आई मेंशन, पाकिस्तान के अलावा चीन ने भी भरपूर जो है सपोर्ट का इजहार किया। तो इस जंग में, इस जहाद में, जंग भी नहीं, मैं तो इसे जहाद कहूँगी, इसमें जो है ईरान के साथ जो है हम लोग कदम ब कदम चल रहे हैं, उनके साथ खड़े हैं। उम्मीद करते हैं कि इंशाल्लाह फ़तेह जो होगी ईरान की ही होगी। इस हवाले से अल्लाह करीम से दुआ करते हैं कि इसराइल के ख़िलाफ़ जो ईरान जंग कर रहा है उसमें उसको बहुत कामयाबी हो, अल्लाह ताला उसकी गैबी मदद करके उसको कामयाब करे ईरान को, और इंशाल्लाह ऐसे ही होगा, ईरान ही फ़ाइनल जो है विक्ट्री होगी। बाकी जो नुकसानात उसके हो चुके हैं उसका कोई नेमुल बदल तो नहीं हो सकता, लेकिन राह रास्त पर अक्सर आपको अपनों की कुर्बानी दे के ही आगे गुजरना पड़ता है। तो इस हवाले से हर पाकिस्तानी जो है वो ईरान को अपनी भरपूर सपोर्ट करता है और करता रहेगा इंशाल्लाह। अब बात की जाए कुछ सियासी सूरत हाल के हवाले से, तो मामला कुछ इस तरह से कि एक बार फिर ख्वाजा आसिफ साहब जो हैं वो लाइमलाइट में हैं। उनकी जानिब से एक ऐसा बयान आया जिसको लेके काफ़ी ज़्यादा सोशल मीडिया पे तबसरे हो रहे हैं, उस पर बात हो रही है। ख्वाजा आसिफ साहब ने फर्स्ट ऑफ ऑल तो उन्होंने वंस अगेन इस तरह के कोई अपने मुल्क में जंग हो या दूसरे मुल्क में जंग हो, ये सियासतदान फौरी तौर पे जो है सियासी स्कोरिंग करना शुरू कर देते हैं। इस हवाले से अगर बात की जाए तो आज असम्बली में बात करते हुए ख्वाजा आसिफ साहब का कहना था कि अभिनंदन की वापसी सरेंडर था। उस वक्त के आर्मी चीफ यानी बाजवा साहब और वज़ीर आज़म यानी इमरान खान साहब ने इसी इमारत में फैसले अलहदगी में किए। उसी वक्त के आर्मी चीफ और वज़ीर आज़म यानी इमरान खान और कमर बाजवा साहब जो हैं मिलकर कौमी वकार को ठेस पहुंचाई। ख्वाजा आसिफ साहब को ये मतलब बात कब याद आई है, खुद इक़्तिदार के 3 साल मज़े लेने के बाद और खान साहब को 2 साल जेल में रखने के बाद आज ख्वाजा साहब जो है इस तरह की बात करके आई डोंट नो वो व्हाट ही वांट टू प्रूव नाउ। तो इस तरह की स्टेटमेंट जो है ईरान की जंग पे बात करते हुए इस तरह की स्टेटमेंट जो है ख्वाजा साहब ने दी है। इसके अलावा ख्वाजा साहब ने ये भी कहा कि बजट के हवाले से बात करते हुए उन्होंने कहा हमें किसी से कर्जे की ज़रूरत नहीं है, किसी बैरूनी मदद की ज़रूरत नहीं है। अगर मुल्क में टैक्स की वसूली जो है 50% ठीक हो जाए तो यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि सर ये वसूली को यकीनी बनाना किसकी ज़िम्मेदारी है? इस वसूली को यकीनी बनाना यकीनी तौर पे हुकूमत की ही ज़िम्मेदारी है, लेकिन यहाँ ये भी सवाल उठता है कि ये टैक्स पे कौन कर रहा है? ये टैक्स पे कर रहा है एक गरीब आदमी, एक गरीब शख्स पे कर रहा है, ये टैक्स तनख्वाहदार तबका पे कर रहा है, ना कि वो शुगर माफिया और दीगर ब्यूरोक्रेसी और दीगर माफियाज और अशरफिया इसको पे कर रहे हैं। यकीनी तौर पर ये गरीब की जेब से जा रहा है और गरीब जो है वो भरपूर टैक्स पे कर रहा है। फिर वो बात की जाए उसकी बेसिक तनख्वाह के हवाले से तो अपनी बुनियादी तनख्वाह पे भी वो पे कर रहा है, फिर बैंक में रकम डालने के हवाले से भी वो पे कर रहा है, बैंक से रकम डलवाने पे भी वो पे कर रहा है, निकलवाने पे भी वो पे कर रहा है। हर लिहाज से उसको टैक्स अदा करना पड़ा है। फिर वो कुछ अशिया ज़रूरत की चीज़ ख़रीदे तो वहाँ भी पे कर रहा है। मतलब जीएसटी के नाम पे भी एक भारी रकम जो है वो बटोर ली जाती है इस टैक्स के नाम पे कि जी ये हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से लागू किया जा रहा है, एफबीआर की वजह से, एफबीआर की जानिब से लागू किया गया है। तो हम लोग ख़ास करके ये जो सैलरीड तबका है उसको वो मजबूर है, उसके पास और कोई ऑप्शन नहीं है कि वो किसका इस्तेमाल करके अपनी जो ज़रूरत की चीज़ें हैं उनको पूरा कर सके। तो ओबियसली ये जो टैक्स अभी तक जितना भी पे हो रहा है इवन इधर इट्स 50% और मोर देन और लेस देन, बट जो पे कर रहा है वो यकीनी तौर पे गरीब तबका ही और जो पिस रहा है वो भी गरीब तबका ही है। इसलिए ख्वाजा साहब को चाहिए कि कोई भी ऐसी स्टेटमेंट देने से पहले एक बार सोचें ज़रूर, उसके ज़िम्मेदारान के हवाले से निशानदही ज़रूर करें कि आखिर ये टैक्स पे कर कौन नहीं रहा, ना सिर्फ इसमें यकीनी तो, और वो क्यों नहीं टैक्स पे करे, यहाँ पे भी ये भी एक सवाल पैदा होता है कि ये आप ही की वजह से टैक्स नहीं पे करे, क्योंकि आप लोगों की जानिब से उन पर टैक्स लगाया नहीं गया, उन्हें फ्री टैक्स रखा गया है। जब आप गवर्नमेंट जब इक़्तिदार में होने वाले ही ज़ाती मफादात की खातिर इस तरह की जो है दोगलापन दिखाएंगे और इस तरह की हरकतें करेंगे कि गरीब को तो मज़ीद गरीब तर करते जाएँ और अमीर को अमीर तरीन करते जाएँ, तो फिर इस तरह की स्टेटमेंट देना बनता नहीं है। ये तो हो गया ख्वाजा आसिफ साहब। और बात की जाए इमरान खान साहब की जानिब से आने वाली रिपोर्ट्स और ख़बरों के हवाले
حوالے سے تو سچویشن کافی جو ہے بگڑ چکی ہے اس حوالے سے. وہ کچھ اس طرح سے کہ خان صاحب نے اپنی ٹویٹس میں گزشتہ جتنی بھی ٹویٹس اس میں جو خدشہ ظاہر کیا تھا وہ ہمیں عملی طور پہ اب ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. خان صاحب کے ساتھ جو ملاقاتوں کا سلسلہ تھا اسے روک دیا گیا ہے. اب خان صاحب کے ساتھ کوئی بھی جیل میں مل نہیں پا رہا. پھر یہاں بات کی جائے خان صاحب کی جانب سے کیے گئے اعلان کے حوالے سے کہ ایک تحریک چلانے جا رہے ہیں جس کو وہ خود لیڈ کر رہے تھے. یہاں اس سچویشن کو یوں بن گئی ہے کہ خان صاحب سے ملاقات تک نہیں کرنے دی جا رہی. پھر ان کے پیغامات کیسے قیادت تک آئیں گے اور چیزیں کس طرح سے آگے جائیں گی یہ اس پہ ابھی کچھ کہا نہیں جا سکتا. اب دیکھنا یہ ہے کہ خان صاحب کی رضامندی کے بغیر جیسے کے پی کا بجٹ پیش کر دیا گیا ہے, کیا تحریک کا بھی آغاز کیا جائے گا یا یہ بات بس اونے پونے ہو جائے گی اور اس پہ فردر کوئی ایکشن نہیں لیا جائے گا. اگر بات کیجیے عمر ایوب صاحب کے حوالے سے تو وہ تو کافی متحرک ہیں اور اپنا پراپر اپنا 100% دینے کی کوشش کر رہے ہیں قیادت کو بھی, اور خان صاحب بھی ان پہ اپنا پورا کانفیڈنس دکھا چکے ہیں, ظاہر کر چکے ہیں کہ اگر میرے علاوہ کوئی بات کرے گا اس پہ جو میری طرف سے جاری کیا گیا فیصلہ ہوگا, اعلان کیا جائے گا, اس پہ عمل درآمد ہو جائے. عمر ایوب صاحب نے کہیں تو یقینی طور پہ خان صاحب کو ان پہ بھرپور بھروسہ ہے. اسی وجہ سے خان صاحب نے اپنی جگہ ان کو آگے کیا. بجٹ کے حوالے سے جب بھی بات کی جاتی ہے تو پیپلز پارٹی کی جانب سے بارہا تنقید کی گئی ہے. تو پیپلز پارٹی کی گئی تنقید کے حوالے سے عمر ایوب صاحب نے بھی آج ایک سٹیٹمنٹ دی جس میں انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی ایک فون کال کی مار ہے. انہیں کوئی فرشتہ یا ہاجوج ماجوج کال کرے گا تو ان کا بڑا بھی بجٹ میں ووٹ دے گا. پیپلز پارٹی سڑکوں والی مخلوق نہیں ہے, ایئر کنڈیشنز والی مخلوق ہے. یہاں پہ عمر ایوب صاحب نے اس چیز کو واضح کیا ہے کہ پیپلز پارٹی ان جماعتوں میں سے نہیں ہے جو سڑکوں پہ نکلے, تحریکیں چلائے اور حق کے لیے بولے. آلدو پیپلز پارٹی نے میں جو چودھری منظور صاحب ہیں انہوں نے اعلان کیا ہے کہ بجٹ کے خلاف وہ ملک گیر احتجاج کریں گے. لیکن عمر ایوب صاحب نے یہاں واضح کر دیا ہے, اینکر کے سوال کرنے پہ یہ واضح کر دیا کہ نہیں, پیپلز پارٹی وہ جماعت نہیں ہے جو سڑکوں پہ نکلے اور احتجاج کرے, بلکہ یہ ایک کنڈیشن والی جماعت ہے. یہ کبھی بھی سڑکوں پہ نکلیں گے نہیں اور بجٹ کو بھی یہ ہنسی خوشی جو ہے وہ منظور کر لیں گے. گزشتہ یہ اس گورنمنٹ کا, اتحادی گورنمنٹ کا یہ چوتھا بجٹ بنتا ہے. پی ڈی ایم کے دور سے لے کے اب تک 3 سال ہو گئے ہیں. آلموسٹ یہ چوتھا بجٹ ہے گورنمنٹ کا. اور اس میں اگر بات کی جائے تو ہر بار بجٹ آنے پہ پیپلز پارٹی کی جانب سے اس طرح کے اسٹیٹمنٹ سامنے آئی ہیں کہ ہم اس کو منظور نہیں کریں گے, یہ عوام دشمن بجٹ ہے, عوام ڈیزرو بیٹر بجٹ. اس حوالے سے آصفہ بھٹو صاحبہ نے بھی بڑا مطلب مظاہرہ کیا, اس پہ احتجاج کیا اور قومی اسمبلی میں کہا کہ عوام ڈیزرو اے بیٹر بجٹ. گزشتہ سال ان کی یہ اسٹیٹمنٹ تھی اور اس سال بھی ان کی جماعت کی جانب سے بہت سے اعتراضات کیے جا رہے ہیں اس بجٹ کے حوالے سے. لیکن اس حوالے سے نہ صرف عوام کا بلکہ اپوزیشن یعنی عمر ایوب صاحب کا بھی یہی خیال ہے کہ یہ 2-4 دن کا ڈرامہ ہے, اس کے بعد پھر بالآخر انہوں نے اسی طرح اپنی کچھ 4 باتیں منوا کے اس بجٹ کو اسی طرح من تسلیم کر لینا ہے اور یہی بجٹ جو ہے عوام کے لیے لایا جائے گا, فائنل بجٹ جس کی تجویز دی گئی ہے. آگے فردر بات کی جائے پنجاب سے آنے والی خبروں کے حوالے سے تو مریم نواز صاحبہ وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہیں وہ ایک نیا قانون لے کے آ رہی ہیں, ایک نیا ایکٹ لے کے آ رہی ہیں جس میں بات کی جائے تو اسے آگاہی اور معلومات کا ایکٹ 2025 کا نام دیا گیا ہے. اور اس ایکٹ کا مقصد کیا ہے, اس پہ کافی سارے تبصرے ہو رہے ہیں, سوشل میڈیا پہ بات کی جا رہی ہے کیا ہی یہ ایکٹ ہے, کیوں, اس کے مقاصد کیا ہیں. تو اس حوالے سے اگر بات کی جائے تو تاثر یہ دیا جا رہا ہے کہ یہ اس کا مقصد ہے صحافیوں اور شہریوں کو یہ پوچھنے سے روکنا کہ پنجاب حکومت نے اشتہارات اور اپنی تشہیر پر کتنی جو ہے عوامی رقم خرچ اب تک کی ہے اور آگے فردر کرنے والی ہے. اور انہی اشتہارات میں انہی تشہیری مہم جو جتنی بھی کی جاتی ہیں عدالتی فورم پر انہیں چیلنج بھی نہیں کیا جا سکے گا. ایک ایکٹ, یہ جو ایکٹ لا رہی ہے پنجاب گورنمنٹ, یہ اس کو لاگو کیا جا رہا ہے گزشتہ سال یعنی 2024 سے یہ ایکٹ جو ہے اس کو لاگو کر دیا جائے گا. آلدو اس کا نام عوامی آگاہی اور معلوماتی ایکٹ 2025 رکھا گیا, لیکن اس کو لاگو کیا جا رہا ہے 2024 سے, جو کہ ایک بڑی مذاق خیز بات ہے. تو اب اس ایکٹ کا کون جو ہے اس کو بھگتے گا اور اس میں کون اس کے اس میں آئے گا, پکڑ میں آئے گا, یہ بھی جلد ہمارے سامنے آ جائے گا. جیسے دیگر ایکٹ لائے گئے ہیں, اس میں پیکا ایکٹ ہو گیا اور ڈیفرنٹ ایکٹ ہو گیا, اس طرح سے کس طرح سے کسی سے اس کی زد میں لایا گیا ہے وہ بھی ہمارے سامنے ساری خبریں آتی رہتی ہیں جس پہ ہم تبصرہ بھی کرتے رہتے ہیں. تو اس حوالے سے بات کی جائے تو مریم نواز صاحب پنجاب میں ایک
نیو ڈان آف ڈیولپمنٹ کے نام سے بھی مہم چلا رہی ہیں، جس میں وہ اپنے تمام جتنے بھی مہم چلا چکی ہیں، جو فنڈز دے چکی ہیں، جو اسکیمز لے کے آ رہی ہیں، اس حوالے سے ایک تفصیلی جو ہے تشہیر کر رہی ہیں سوشل میڈیا پہ بھی اور ادروائز بھی نیوز پیپرز میں بھی. پتہ نہیں اس نون لیگ گورنمنٹ کا، خاص کر کے پنجاب سائڈ کی گورنمنٹ کا اشتہارات سے اور اپنی تصویروں کی پبلسٹی سے اتنا زیادہ obsession کیوں ہے، تصویر ہر جگہ چپکانے سے اتنا obsession کیوں ہے. پھر آپ نے دیکھا ہوگا عید کے موقع پہ کہ جو ایون کچرا گاڑی ہے نا، جو آپ مطلب جانوروں کا ویسٹیج اٹھا رہی ہے، جو کچرا اٹھا رہی ہے گلی محلے کے، اس ویسٹیج والی گاڑی کے اوپر بھی میں نے دیکھا کہ مریم نواز صاحبہ کی اپنی تصویریں جو ہیں وہ چھاپی گئی ہیں اس گاڑی کے اوپر، ٹرکس کے اوپر، جو ویسٹیج اٹھانے والے ہتھ کنڈے اس کے اوپر، ہر ایک چیز کے اوپر. یہاں تک کہ اگر آپ جانوروں کی جو منڈی ہے ادھر جائیں تو وہاں بھی جتنے بھی پوسٹر لگے ہیں اس کے اوپر بھی مریم صاحبہ کی تصویر لگی ہوئی ہے، وزیر اعلیٰ پنجاب کی تصویر لگی ہوئی ہے. پھر کوئی ٹرک، اگر وہ کسی کو کسانوں کو ٹریکٹر دے رہے ہیں اس پہ بھی مریم صاحبہ کی تصویر لگی ہوئی ہے. اور جو بھی وہ اسکیمز لے کے آ رہی ہیں یا جو بھی وہ منصوبے اوپن کرے ان کو بھی یا تو انہوں نے اپنا نام دیا یا پھر ان کو انہوں نے نواز شریف صاحب کا نام دیا. چند ایک میرے سامنے میں نے نوٹ ڈاؤن کی ہیں، وہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گی. اگر بات کی جائے پنجاب میں ہونے والے کام کے حوالے سے اور اس میں کس طرح کی مہم لائی گئی، کس طرح کی اسکیمز لائی گئی اور کس طرح کسے جو ہے عوامی مفاد کے لیے ظاہر کیا گیا ایٹ لیسٹ پیپرز میں، تو اس حوالے سے بات کی جائے تو پنجاب میں جی ابھی نواز شریف کینسر ہاسپٹل کھولا گیا ہے مریم نواز صاحبہ کی سرپرستی میں. مریم نواز راشن کارڈ دیا گیا ہے. مریم نواز کلینک اوپن کیے گئے ہیں. نواز شریف یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی اوپن کی گئی ہے. نواز شریف انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی ہے، یہ تو آج کیسے پرانا ہے، اس پہ فردر کچھ ڈیولپمنٹ کی گئی ہیں. نواز شریف رول ہسپتال، نواز شریف رورل ہسپتال، آئی ڈونٹ نو میں پروناؤنس نہیں صحیح طرح کر پا رہی ہوں. اس کے بعد مریم نواز فری وائی فائی پروگرام جو ہے یہ ابھی ریسنٹلی انہوں نے یہ بھی متعارف کروایا. اس کے علاوہ نواز شریف ہاکی گراؤنڈ ہے، مریم نواز خود مختار پروگرام ہے، اینڈ سو آن دیر آر سو مینی ادرز. مطلب اوبیسلی پچھلے دنوں انہوں نے کوئی 60 پیجز کی اشتہارات بھی جو ہیں وہ پریس کروائے تھے اپنی 1 ایئر کارکردگی کے حوالے سے، ایک سال کی کارکردگی کے حوالے سے. ایک 60 پیجز کے نیوز پیپر بھی چھپایا تھا جس میں سارا انہوں نے مینشن کیا تھا، تفصیل بتائی تھی کہ کون کون سے ایک سال کے اندر انہوں نے منصوبے جو ہیں وہ ان کا آغاز کیا اور کس طرح سے چیزوں کو اس سال کو انہوں نے ان میں ان کی کیا کارکردگی رہی، اس میں کیا کیا انہوں نے اپن کیا. اس میں بھی یہ ہے کہ بھرپور تشہیر کی گئی تھی اپنے اس کے حوالے سے، اپنے تمام پروگرامز کے حوالے سے، اور اس میں بھی ہر طرح کا فوٹو شوٹ بھی نظر آ رہا تھا. تو I don't know why they put their pictures in everything. مطلب obviously اگر آپ نے فار ایگزامپل آپ نے نام دے دیا ہے تو میرے خیال سے نام بھی کافی ہے، لیکن جگہ جگہ اپنی تصویر جو ہے وہ بھی اس کی بھی تشہیر کرنا اور اسے ایٹ لیسٹ کچرے کی گاڑیوں کے اوپر تو نہ کریں. مطلب یہاں سمجھ آتا ہے ٹریکٹر وغیرہ پہ، اس پہ تو اوائڈ کریں. اوبیسلی آپ ہی ہیں، آپ کا نام لکھا ہے، آپ کی تصویر ہے اس کے اوپر. میں نے کچھ فوٹیج دیکھی تو مجھے بڑا اس حوالے سے کنسرن ہوا کہ یار یہ مطلب کیا دیکھ رہے ہیں ہم، کتنی کیا ہی ضرورت ہے کہ آپ اس پہ بھی اپنی تصویروں کو چپکائیں. اور لاٹ آف ادر آپشنز آر دیئر، آپ وہاں بھی ان چیزوں کو بہتر طریقے سے کر سکتے ہیں، لیکن پتہ نہیں ان کو تجویز کون دیتا ہے. اس حوالے سے جو ہے مجھے لگتا ہے مریم صاحبہ کو اپنی ٹیم میں کچھ تبدیلی لانی چاہیے تاکہ تھوڑی میچور قسم کی ہمیں جو ہے کمپینز بھی نظر آئیں اور میچور قسم کے سٹیپس بھی لیتے ہوئے نظر آئیں جو کہ ایک مکمل. کیونکہ اگر بات کی جائے مریم نواز کے چچا جو کہ ابھی موجودہ وزیر اعظم پاکستان ہے، ان کے حوالے سے تو وہ ایک بہترین وزیر اعلیٰ ثابت ہوئے تھے، اور یقینی طور پہ اس حوالے سے مریم نواز صاحبہ پہ بھی کافی پریشر ہے کہ انہوں نے اس کو جو ہے مینٹین کرنا ہے اس چیز کو، کہ جس طرح سے ان کے چچا شہباز شریف صاحب پرفارم کر پائے ہیں ایز اے وزیر اعلیٰ، تو ان کے اوپر بھی یقینی طور پر وہ پریشر آتا ہے اور وہ بہتری کی طرف جا بھی نہیں. یقینی طور پہ مریم صاحبہ بہت سے اسٹیپس لے بھی رہے ہیں، نظر آ بھی رہا ہے کہ وہ کافی ایکٹیو ہیں سیاست میں اور چیزوں کافی متحرک ہیں. عید کے موقع پہ بھی ہمیں یہ دیکھنے کو ملا کہ وہ خود مانیٹر کر رہی تھی کہ صفائی کے نظام کو کیسے صاف ستھرا پنجاب کے حوالے سے کس طرح سے وہ مہم کو
لے کے چل رہے ہیں، فالو اپ کرتی رہی ہیں، خود مونیٹر کرتی رہی ہیں. تو جہاں اپریشیشن ملتی ہے ہم یقینی طور پہ اپریشیٹ بھی کرتے ہیں، اپریشیٹ کرنا بھی چاہیے. بٹ تھنگ از کہ آپ کو اپریشیٹ کیا جا رہا ہے، لیکن جہاں پہ تنقید کی جاتی ہے وہاں پہ پھر آپ کو مسئلے مسائل ہو جاتے ہیں. یہ تنقید برائے اصلاح ہوتی ہے. یقینی طور پہ ہم لوگ کی کوئی پرسنل تو آپ سے گرجز ہے نہیں، نہ ہی ہونی چاہیے، نہ ہی ہم رکھتے ہیں. بات صرف اس لیے کی جاتی ہے تاکہ کچھ اصلاح ہو سکے اور چیزوں کو بہتری کی طرف لایا جا سکے. کیونکہ اگر میں کوئی بات کر رہی ہوں تو میں ایک عام شہری، ایک عام پاکستانی ہونے کے ناطے بات کرتی ہوں. تو یقینی طور پہ میرا موقف صرف اس حد تک ہی ہے کہ چیزوں میں اصلاح لائی جائے، نہ کہ کوئی پرسنل ٹارگیٹ کرنے کے حوالے سے. جو مجھے لگتا ہے وہ میں اپنی سجیشن دیتی ہوں. انفیکٹ اگر آپ کو کوئی میرے لیے سجیشن ملتی ہے، آپ بھی مجھے دیں، تو میں اس کی بہت رسپیکٹ کروں گی اور کوشش کروں گی کہ اپنے اندر وہ امپرومنٹ لا سکوں. تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو. امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.